السلام علیکم ناظرین امیری سی رائے مہران ٹی وی نیوز ایا وایا سارا زمین سب خاک میں ایک نظر خاص خاص خبروں تے کراچی جی بینکنگ کورٹ میں منی لانڈرنگ کیس کی بدھڑی آصف زرداری فریال ٹال پر انور مجید سندس پٹ پیش عدالت آصف زرداری فریال سمیت بین جی ابوری ضمانت میں 10 دسمبر تائیں بات کری چھڑی روپو جوابدارن جا ضمانت نہ تھن جوگا گرفتاری وارن چاری علم پڑھجے علم لکھجے علم انمول ہیرو آ اچن انسان کے گھرجے ادب وارن جی محفل میں ملے جت روح کے رنگت قلم کارن جی محفل تعلیم ہے تو سب کچھ ہے تعلیم ہی جکا ہے اساں جی ثقافت کے بچائے سکے تھی ماں سلام پیش کیاں پیو مورائی صاحب کے جہیں ہی وڈو بلند علم کھیو ہے جھنڈو کھیو ہے تعلیم جے بچائن جلا مہران ٹی وی جے علم پرایو ثقافت بچایو ہفتے جے حوالے سان سجی سندھ میں سرگرمیوں تیز مختلف شہرن میں علمی ای ثقافتی پروگرام منعقد بارن طرفاں ثقافتی تعلیمی ٹیبلوز ای خاکا پیش تو جان دھورین مہران ٹی وی جو ہفتو شاندار نمونے سملہائیں لائے پروگرام ترتیب دے چھڑیا مٹھی سول اسپتال میں خوراک جی کھوٹ ای بیماریاں میں کے ودھیک بارڑا فوت ہلندڑ مہینے فوت تھیل بارن جو انگ پنجویہ تھی ویو گمبٹ ویجو گوٹ کھوڑی ناری جو میں ہتھیار بندھن جی سنگا مدی تکرار تا گھر دے کہا فائرنگ میں گھر دھانی قتل کمبر میں بائی پاس وٹا گوٹ بٹھے لشکر واسی نوجوان وحید چاندیو جو تشدد تھیل لاش اٹھایو پنو آچل میں قومی شاہراہ تے تیز رفتار بس کل ٹی عورت فوت تھی وئی اٹھ جنا زخمی قاضی احمد واسی ثقافت کھاتے جے ڈپٹی ڈائریکٹر شیر محمد ماہر کے پنج ڈیہ گزرن باوجود پولیس بازیاب کرن میں ناکام شیر محمد ماہر جی بازیابی لائے وارسن شہرن جو قومی شاہراہ تے دھرنوں ٹریفک معطل